अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज सबसे बड़ी खबर ये कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने नैब तरमीमी बिल 2022 बग़ैर दस्तखत किए वापस कर दिए और इलेक्शन तरमीमी बिल भी बग़ैर दस्तखत वापस कर दिए। दोनों की उन्होंने बहुत सारी रीज़न्स दी। सबसे इम्पॉर्टेंट जो बात उन्होंने की कि नैब में कि जो राइट टू डिफेंड जो है वो मुल्ज़िम का है कि वो साबित करे कि उसने कुछ गलत नहीं किया, और उन्होंने फिर हज़रत उमर की रज़ी ताला अन्हु की भी मिसाल दी कि जब उनसे पूछा गया कि आपके पास ये एक चादर के बजाय 2 चादरें क्यों हैं, तो उनको रीज़न देनी पड़ी, उन्होंने एक्सप्लेन किया। तो आज हमारे इस्लामी मुमलिकत पाकिस्तान में अगर कवानीन ऐसे हैं कि जिसमें मुल्ज़िम से कुछ भी नहीं पूछा जा सकता है, आपने साबित करना है और आपने ही सज़ा देनी है, तो ये इस बात पर उन्होंने वाज़े तौर पर कहा कि मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता कि मैं इन 2 बिलों पर दस्तखत करूं, और ख़ास तौर पर फिर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को राइट ऑफ वोट ना देना, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का जो मामला था उसको मुस्तरद करना। तो उन्होंने कहा कि ये जितने भी बिल हैं ये रिजत पसंदाना बिल हैं और इन पर वो दस्तखत नहीं करेंगे। नाज़रीन, दूसरी बात, आज इस्लामाबाद शहर में और बेशक मतलब शायद पूरे पाकिस्तान में खुर्रम दस्तगीर साहब की एक स्टेटमेंट की बाज़गश्त हमें हम सुनते रहे सारा दिन, और फवाद चौधरी साहब ने भी उस पर कमेंट किया और उन्होंने खुर्रम दस्तगीर साहब जो इस वक्त वफाकी वज़ीर हैं, शुक्रिया भी अदा किया कि उन्होंने बता दिया कि ये रजीम चेंज क्यों हुई। तो उनका कहने का मतलब ये था कि महंगाई एक बहाना था, बेसिकली जो रीज़न थी वो NRO 2 थी। इन्हीं मामलात पर बात करेंगे। महंगाई तो है ही है, डॉलर की ऊंची उड़ान वो तो बिल्कुल किसी तरह काबू नहीं आ रही। IMF का मामला अपनी जगह पर, आज ही कह रहे थे मिफ्ता इस्माइल साहब कि अगले 1-2 रोज़ में मामला तय पा जाएंगे, एग्रीमेंट IMF के साथ हो जाएगा। इन्हीं मामलात पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है सेनेटर अनवर बेग साहब ने, सीनियर रहनुमा हैं, सियासतदान हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब आपके वक्त का। मुझे अखुंज़ादा चट्टान, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुझे ज्वाइन किया है, बहुत बहुत शुक्रिया चट्टान साहब आपका। शौकत बसरा साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मेरे साथ मौजूद हैं, लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया बसरा साहब आपके वक्त का भी। अगर इजाज़त दें तो मैं शाह खावर साहब से मुख्तसर सी बात करना चाहूँगा। शाह खावर साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। शाह खावर साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है जी? जी बिल्कुल आ रही है जी। अच्छा शाह खावर साहब, सदर मुमलिकत ने दोनों बिलों पर दस्तखत नहीं किए, वजूहात क्या हो सकती हैं? मतलब आपको क्या लगता है कि इनमें क्या खामियां क्या हैं? देखिए बात यह है कि जो सदर मुमलिकत है वो आइन की रूह से जो है वो पार्लियामेंट का हिस्सा होते हैं। पार्लियामेंट की डेफिनेशन ये है कौमी असम्बली, सेनेट और सदर मुमलिकत। तो सदर मुमलिकत का एक काम है उसमें कि वो कोई भी कानून जब बनता है और उनके सामने जब उसकी असेंट के लिए पेश होता है तो उनके पास एक इख्तियार मौजूद है कि वो 30 दिन के अंदर अंदर उन्होंने या तो उसकी असेंट देनी होती है या उसको अपने तहफ़्फ़ुज़ात के साथ जो है वो रिकंसिडरेशन के लिए दोबारा पार्लियामेंट में भेजना पड़ता है। सही। तो जब वो रिकंसिडरेशन के लिए भेजते हैं तो उसके लिए फिर पार्लियामेंट पे लाजिम है कि उसका जॉइंट सेशन हो और उसको रिकंसिडर किया जाए। लेकिन फिर भी अगर पार्लियामेंट अपने पुरानी बात पे ही जो है वो उस पर इंसार करे और दोबारा वही बिल जो है दोबारा भेज दे सदर मुमलिकत के पास, तो फिर सदर मुमलिकत उसको 10 दिन रख सकते हैं और उसके बाद अगर वो उसको असेंट नहीं भी करेंगी, उसकी तौसीक नहीं भी करेंगे, तो आइन का मंशा ये है कि उसके बाद वो बिल जो है वो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन जाएगा। तो उनका अपने एतराज़ात अपनी जगह पे, लेकिन चूंकि पार्लियामेंट ने जो है एक बिल जो है उसको मंजूर किया है और सदर मुमलिकत के पास भेजने की एक कार्रवाई भी पूरी कर ली, उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया, लेकिन चूंकि पार्लियामेंट में कर दिया तो वो तो एक लॉ बन गया। और वो शाह खावर साहब, उन्होंने कहा है कि इसको बिल्कुल टूथलेस कर दिया गया है नैब को, और जो बहुत सारी चीज़ें हैं वो तो वाकई लग ऐसे रहा है कि जैसे वाकई इन्होंने मौजूदा हुकूमत ने अपने आप को NRO 2 दिलवा दिया है। जिस किस्म की तरामीम उसमें की गई हैं उससे तो लगता है कि फिर इसकी ज़रूरत क्या है? नैब को फिर बेशक ख़त्म कर दें, ज़रूरत इस बात की क्या है? बात यह है कि नैब के ऊपर तो बड़े एतराज़ात होते रहे और खुद जो अभी इस वक्त हुकूमत में जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, PMLN है, PPP है, वो अपने अक्सर
प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, अपने बयानात में बिल्कुल इस बात का इजहार करते रहे कि नैब का इदारे को ख़त्म होना चाहिए और ये जो है वो प्रॉपर अपने फ़राइज़ जो है जो अंजाम देने चाहिए वो नहीं दे पा रहा। तो इस पर इनका एक माइंडसेट तो था, और अब चूंकि जब उनकी गवर्नमेंट आई है और उससे पहले जेन्युइनली कुछ ऐसी चीज़ें भी मौजूद हैं कि जिसमें तरमीम होना बड़ी ज़रूरी थी। सही। और उसमें आपने देखा होगा कि जो पीटीआई की गवर्नमेंट थी उन्होंने इसमें 3 तरमीम की थी, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस लेके आए थे, और उन्होंने भी बहुत सारी चीज़ों को चेंज कर दिया था, बहुत सारे केसेस को नैब की डोमेन से जो है वो बाहर निकाल दिया था, और उसके पीछे भी मैं समझता हूँ कि लॉजिक थी। अब मैं ये कहता हूँ कि अभी जो मौजूदा तरामीम हुई है इसमें जो आप 70% तो वो वही तरामीम है जो कि पीटीआई की गवर्नमेंट ने अपने अभी हालिया 2021 में सेकंड और थर्ड अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस में उसको लेके आए थे। सही। एक तो वो उसका भी रेप्लिका है, लेकिन अब उसमें कुछ चीजें जो हैं वो ऐसी एनॉर्मस चेंजेस जो हैं वो की गई हैं कि जिसके बारे में आप भी बात कर रहे हैं कि उसके बारे में लोग शायद ये कहते हैं कि ये शख्सियात को या इंडिविजुअल्स को या उनके केसेस को सामने रख के जो है ये तरामीम की गई है, इसको रूल आउट भी नहीं किया जा सकता। लेकिन बहरहाल एक बात जरूर है कि जो पार्लियामेंट है वो सुप्रीम है और पार्लियामेंट का काम कानून सख्ती करना है, तो उन्होंने अपने तौर पे इसको नाफिज कर दिया है, ये कानून है और ये राइज हो जाएगा। शाह खबर साहब, आपकी आवाज जी मेरा सवाल ये है कि इसमें जो सेक्शन 23C की बात की जा रही है कि मुल्जिम दौरान तफ्तीश अपने एहसास-जात को भी फरोख्त कर सकता है, मतलब अगर किसी के ऊपर इस किस्म के इल्ज़ामात हों कि उसने एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि उसने ये असासे कहाँ से बनाए हैं, जब उस पर केस बने और तफ्तीश चल रही हो वो अपने असासे बेच जाए, तो मतलब वो तो मामला फिर चला गया ना, फिर तो 20 साल लड़ते रहें केस के जनाब किसको बेचे, कहाँ से रिकवरी हो उनकी एसेट्स की, वो तो मामला तो ये तो फिर इन सारे मामला तो ऐसे हैं। मनी ट्रेल का आप नैब ने खुद मतलब इस्टेब्लिश करना है कि मनी ट्रेल कहाँ से है नहीं है, तो अब मुल्जिम को अगर कुछ एक्सप्लेन नहीं करना तो फिर तो मुल्जिम तो स्कॉट फ्री गया ना। जी ज़मीर साहब, ये मैं आपको बताऊं कि ये जो असासाजात का जो केस होता है, जैसे एसेट बियॉन्ड मीन्स का जो बात है। शाह खबर साहब की लाइन ड्रॉप हो गई। मैं चाहूँगा सीनियर रहनुमा अनवर बेग साहब की तरफ जाना चाहूँगा, बहुत मंजे हुए सियासतदान हैं। अनवर बेग साहब, आपने जितना अरसा पार्लियामेंट में रहे और फिर बहुत गौर से सारी चीज़ों को अब देख भी रहे हैं, ये जो नैब के हवाले से मामला चल रहे हैं, अगर मैं आप इजाज़त दें तो फवाद चौधरी साहब ने भी बहुत छोटी सी बात की है कि मतलब इस वक्त तो पाकिस्तान में मुल्क खुदादाद में बड़े अजीब और गरीब काम हो रहे हैं। क्या कहा उन्होंने, ये भी ज़रा सुन लें। तो पाकिस्तान में इस वक्त एक अजीबो गरीब किस्म का एक मामला चल रहा है जिसमें मुद्दई भी वो खुद हैं, मुनसब भी वो खुद हैं, और उन्होंने अपने केसेस में ही खुद को ये फैसला दे दिया है, जिसके नतीजे में पाकिस्तान में अफेक्टिवली आपने अकाउंटेबिलिटी जो है वो ख़त्म कर दी है, आपने NRO2 जो है वो ख़ुद को दे दिया है, और पाकिस्तान के अंदर अब खुली आज़ादी है, आप जो करना चाहें वो करें। जी सेनेटर अनवर बेग साहब। ज़मीर साहब, ये सारा एक अरेंजमेंट के तहत ये सिलसिला हो रहा है। ये कहने का मकसद ये है कि ये बात पहले न्यूट्रल्स के साथ सब हुई है और न्यूट्रल्स ने एंडोर्स किया है। नाउ न्यूट्रल्स आर लुकिंग द अदर वे, और ये काला करें, सफेद करें, बंदे मारें, मनी लॉन्ड्रिंग केस बंद करें। अब इनका काम है, ये करेंगे और ये यही करने आए, और इनका और कोई काम नहीं। दे आर नॉट इंटरेस्टेड कि भाई पब्लिक को हम कोई बेनिफिट दें, पब्लिक को कोई रिलीफ दें, नहीं, ये रिलीफ अपने आप को दे रहे, और ये सिलसिला अब चलता रहेगा। और मैं तो ये देख रहा हूँ कि तो पाकिस्तान के लिए डूम्सडे सिनेरियो है, ये फ्री फॉर ऑल है, जंगल लॉ आ गया है इस मुल्क के अंदर, और हर एरिया के अंदर अपने अपने वॉरलॉर्ड्स बन गए और अपने अपने एरिया को वो गवर्न कर रहे हैं, और आप किसी को कत्ल करें, मारे, पीटें, कुछ नहीं होना यहाँ पे। और ये मुल्क विथ ऑल ड्यू रिस्पेक्ट इट्स गोइंग डाउन द ड्रेन, एंड वी आर नॉट लीविंग एनी गुड फॉर आवर चिल्ड्रन और ग्रैंड चिल्ड्रन, जिसको ये मुल्क दे के जाएं कि ले बेटा
इस मुल्क के अंदर आप जिंदा रहो, कमाओ पियो, नहीं, अब ये कहानी खत्म हो गई है। ये सिलसिले बहुत खराब हो गए और हिस्ट्री कभी जो हिस्टोरियन they will not forgive people in the helm of affairs in this country today। वो बहुत कुछ लिखेंगे और बहुत कुछ मवाद उनको मिलेगा लिखने के लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत सैड मोमेंट है पाकिस्तान के लिए, जिस तरीके की ये अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस को खत्म कर रहे हैं, और ये खत्म हो जाएगा। यानी जो हालात चल रहे हैं इस वक्त, मैं ये समझता हूँ कि हमारी कहानी खत्म है। सही। शौकत बसरा साहब, सर जी, नैब का बिल नहीं जो है वो सदर ने वापस कर दिया बगैर दस्तखत किए। इमरान खान साहब ने भी इस पर ट्वीट की, उन्होंने कहा कि सियाह दिन है और मुजरिमों की इंपोर्टेड सरकार के तरमीम शुदा नैब कानून ने एहतसाब ही को दफन कर दिया। तो इस्टेब्लिश हो जाता है कि ये महंगाई, ये बैड गवर्नेंस, ये सारे मामलात पीछे रह गए हैं। बेसिकली सिर्फ और सिर्फ हुकूमत जो इस वक्त मौजूद है उनको अपने मामलात सीधे करने थे, केसेस ख़त्म करने थे। ये पीटीआई का जो इल्ज़ाम है, आपको भी लगता है कि ऐसा ही हो रहा है अभी तक? ये सिर्फ काला दिन नहीं, ये सिर्फ काला दिन नहीं है, ये पाकिस्तानियों की बदकिस्मती है, पाकिस्तान की बदकिस्मती है। और जो अमेरिकी रिजीम चेंज हुआ है, तमाम चीज़ें उसी की तरफ बढ़ रही हैं। और अमेरिका जो चाहता था बड़े अरसे से, और हमारे दुश्मन ममालिक जो पाकिस्तान में चाहते थे कि पाकिस्तान एक फेल्ड रियासत हो, यहाँ पर जंगल का कानून हो, यहाँ पर इंतशार हो, गली गली में लड़ाई हो। हम बड़ी तेज़ी की तरफ उस तरफ बढ़ रहे हैं। आप देख लीजिएगा, चूँकि पहले भी पाकिस्तान में ताकतवर के लिए, पैसे वाले के लिए, तकड़े ओहदे वाले के लिए ना कोई कानून था, ना कोई अदालतें थीं वहाँ पर। और सिर्फ ये जो पाकिस्तान है, ये जेलें, ये अदालतें, ये कानून सिर्फ और सिर्फ ताकतवर गरीबों के लिए है, कमज़ोरों के लिए है, और उन लोगों के लिए है जिनके पास पैसा नहीं है, जिनके पास ओहदा नहीं है, जिनके पास ताकत नहीं है। और मेरा ख्याल है कि आज तो जो कहते हैं ना कि आखिरी कफन में वो कील ठोंक देना, अब ये बाकायदा बता दिया गया है कि आप जिसके पास जितना बड़ा कोई माफिया होगा, जिसके पास ज़्यादा पैसा होगा, जितना ताकतवर होगा, ये पाकिस्तान उसका होगा। और यही होता है जब रियासत फेल होती है, जब बनाना रिपब्लिक बनता है। तो इस तरह होता है, आप मेरी बात जरा मीर अदर साहब सुन लीजिएगा, जी। यकीन मानिएगा, मैं एक वकील भी हूँ। कम से कम आज तो मुझे नहीं समझ आ रहा कि मैं इस पाकिस्तान के लिए जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और उलमा इकबाल ने ख्वाब देखा था, हमारी माँ और बहनों ने कुर्बानियाँ दी थीं, खून दिया गया था यहाँ पर, क्या इसलिए दिया गया था कि ये ताकतवर का, ये गुंडों का, ये डाकुओं का, ये चोरों का, ये लुटेरों का पाकिस्तान हो? नहीं, हरगिज नहीं। आज तो आपने लाइसेंस दे दिया। किनको लाइसेंस दे दिया? जो पैसा कमा ले, खा वो ड्रग से कमाए, खा वो करप्शन से कमाए, खा वो आपके हीरोइन से कमाए, खा नशे से कमाए। पैसा होना जरूरी चीज है पाकिस्तान में। अगर बिल्कुल आपका जवाब आ गया। मैं चाहूंगा जरा बसरा साहब, बिल्कुल आपने सही फरमाया। अखुनज़ादा चट्टान ज़मीर हैदर के मेरे बैरूने मुल्क असासे हैं, लेकिन जो सबूत वापस आएंगे वो वहां से वो काबिल कबूल नहीं होंगे। ये आपका नया बिल है। मुल्जिम की असासों की मनी ट्रेल देने की जिम्मेदारी खत्म, यानी कि मैंने नहीं देनी मनी ट्रेल। असासों की तारीफ ही तब्दील कर दी गई है। फिर मतलब जो मुफाद आमा के केसेस थे वो उसमें 100 कम अज़ कम दरख्वास्तें हों तो तब एंटरटेन होगा। यानी कि अगर कोई 50-60 लोग रुल रहे हैं, मर रहे हैं, उनके करोड़ों रुपए फंसे हुए हैं, वो उनकी दरख्वास्त एंटरटेन नहीं होगी। रेगुलेटर्स और जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है उसके बददियानत जो जिस किस्म की फैसले हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। फिर मुल्जिम दौरान तफ्तीश, यानी कि ज़मीर हैदर, अगर मेरे ऊपर कोई केस है, तफ्तीश चल रही है, तो मैं अपने असासे भी भेज दूंगा, मुझसे कोई नहीं पूछेगा। उसके बाद आप जाने जब आपने रिकवर करने होंगे, साबित हो गया कि ये इल गॉटन मनी से मैंने असासे लिए थे, तो ये क्या मतलब ज़बरदस्त काम किया आपने। तो मतलब मुल्जिमों को तो स्कॉट फ्री, मज़े करो।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. ضمیر حیدر صاحب، سب سے پہلے تو مجھے حیرانی ہوئی کہ آج صدر صاحب نے کہا کہ میں نے اس لیے دستخط نہیں کیا کہ میرا ضمیر گوارا نہیں کرتا ہے. کیا اچھا ہوتا کہ یہ صدر جس ٹائم قائم قاضی پازیسا کے خلاف ریفرنس بھیج رہا تھا اس ٹائم بھی اس کا ضمیر جاگ گیا ہوا ہوتا اور اس طرح کہہ دیتا کہ میں اس لیے یہ نہیں بھیج رہا ہوں تاکہ میرے جو اب عمران نے مان بھی لیا ہے کہ یہ ہم نے غلط کیا تھا. تو دوسری بات یہ کہ میرے بھائی، یا تو آپ یہ کہیں کہ نیب کا جو ادارہ تھا وہ بہت شاندار ادارہ تھا، نیب کی جو کارکردگی تھی وہ بہت شاندار کارکردگی تھی، نیب نے جو کیس لوگوں پہ ہاتھ ڈالے تھے وہ بالکل انصاف پہ ڈالے تھے. اس نیب کے بارے میں عدالتوں کے معزز ججوں نے کہا ہے کہ یہ تو سیاسی انتقام کے لیے بنایا گیا ایک ادارہ ہے. اس کے بارے میں جتنے تمام پارٹیاں ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ انتقام کے لیے بنایا گیا ادارہ ہے. اس نیب کے بارے میں جو ہماری صحافی برادری ہے انہوں نے کہا ہے. ضمیر حیدر صاحب، ایک بار نہیں 1000 بار سے زیادہ آپ نے مجھ سے اپنے ٹاک شو میں پوچھا ہے اور اس طرح ہر اینکر نے پوچھا ہے کہ بھائی آپ لوگ اقتدار میں تھے تو آپ لوگوں نے نیب کا قانون کیوں چینج نہیں کیا. اس طرح ہر اینکر نے ہم سے پوچھا ہے. میرا بھائی جو کہہ رہا ہے، بسرا صاحب جو رو رہا ہے اور جو اتنے آنسو بہا رہے ہیں کہ یہ تو سرمایہ دار اور جس کے پاس پیسہ ہے نہیں جائے گا. بھائی کون نہیں جائے گا؟ 11 سال کو زرداری صاحب کو جیل میں رکھا تھا. اس نیب کے ذریعے کیا ثابت ہوا؟ شہباز شریف کو بیچ دیا آپ نے، ادی پریال کو بیچ دیا، مریم نواز کو بیچ دیا، حسن اقبال کو بیچ دیا. میں آپ کو 10 درجن لوگ بتا سکتا ہوں جنہوں نے جس کو 90 دن ریمانڈ پہ رکھا اور 2 سال 3 سال جیل میں رکھا. خورشید شاہ صاحب کو بیچ دیا. آپ مجھے بتائے آپ کے اس نیب کے ادارے نے اور آپ نے اس پہ کیا ثابت کر دیا؟ کس کو آپ نے عدالتوں کے ذریعے سزا دلوائی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسے بربادی آ جائیں گے؟ بھائی ہم چاہتے ہیں کہ اس طرح کا ادارہ ہو کہ اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو وہ بچ نہ سکے، اور اگر کسی نے جرم نہیں کیا ہے تو اس کو بدنام نہیں کیا جا سکے. اور ہم اس ادارے کو ایسے نہیں استعمال کریں گے جس طرح آپ لوگوں نے استعمال کیا. یہ نیب کے چیئرمین نے خود پریس کانفرنس کر کے جاوید چودھری کو کالم لکھ کے انہوں نے کہا تھا کہ مجھ پہ دباؤ ہے کہ فردوس اشقوان کا کیس ختم کرو. ختم ہوا کہ نہیں ہوا؟ انہوں نے کہا تھا کہ مجھ پہ دباؤ ہے کہ بابر اعوان کا کیس ختم کرو. بابر اعوان کا کیس ختم ہوا کہ نہیں ہوا؟ ذوالفقار بخاری کا کیس ختم ہوا کہ نہیں ہوا؟ اس دور میں تو شہباز شریف وزیر اعظم ہو کے نیب کی عدالت میں پیش ہو رہا ہے. اس دور میں تو حمزہ شریف وزیر اعلیٰ ہو کے نیب کی عدالت میں پیش ہو رہے ہیں. لیکن آپ مجھے بتائے کہ یہ بی آر ٹی کیس کس طریقے سے ختم ہوا، مریم جبا کیس کس طریقے سے ختم ہوا، ہیلی کاپٹر کیس میں مجھے اپنی حکومت میں ایک بار بتائے کہ کبھی عمران نیازی جو ہے وہ پیش ہو چکا ہے. ضمیر حیدر صاحب، کرپشن انتقام کے ادارے سے ختم نہیں ہوگا. کرپشن کے لیے لازمی ہے کہ ایک اس طرح کا ادارہ ہو کہ وہ کسی پہ ہاتھ ڈالے تو کوئی یہ شک نہ کرے کہ یہ اس کے خلاف انتقام ہو رہا ہے. بالکل انتقام نہیں ہونا چاہیے، لیکن معذرت سے خنزادہ چٹان کیسز جو ہیں جو پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کے اوپر بنے ہوئے ہیں وہ آپ دونوں نے ایک دوسرے کے اوپر بنائے تھے اور اسی وجہ سے شاید 2 دفعہ کوشش بھی کی گئی، پیپلز پارٹی نے بھی کی، پھر پی ایم ایل این نے بھی کی. اس وقت آپ نے انہوں نے آپ کو کہہ دیا کہ بھئی نہیں، جب ہماری باری آئے گی تب ہم دیکھیں گے. جب ان کی باری آئی تو انہوں نے آپ کو بھی کہہ دیا کہ جی ہم دیکھیں گے. اور اب جب دونوں کے سروں پہ بہت کڑی تلوار لٹک رہی تھی تو سب نے مل بیٹھ کے ترمیم بھی کر دی. اس پہ مزید بھی بات کریں گے. ناظرین، وقت ہوا ایک بریک کا، میرے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. خرم دستگیر صاحب نے ایک نجی ٹی وی پر کچھ سٹیٹمنٹ دی، وہ ذرا سن لیں. 3-4 دن پہلے 2-3 دن پہلے دی انہوں نے، اور اس کے بعد پھر میں فواد چوہدری صاحب کی بھی بات سنواتا ہوں جو انہوں نے اس پر بات کی. کیا کہا خرم دستگیر صاحب؟ وفاقی وزیر ہیں، سن لیے. اس سال کے آخر میں
ایک بڑی تبدیلی آنی تھی، اس میں تو یہ نظر آ رہا تھا کہ عمران خان کا جو گٹھ جوڑ ہے یہ تو اگلے 15 سال رہے گا اگر اس طرح حالات رہے، اور جس طرح کے ان کے پروگرام تھے ہم سب نے ڈسکوالیفائی ہونا تھا اس سال کے آخر میں، تمام جو اپوزیشن کی لیڈرشپ ہے۔ اچھا، ان کا تو خیال تھا کہ میں صفایا کر دوں گا، میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا۔ کچھ ماہ پہلے جو کہا کہ جی ہم نیب کے کوئی 100 جج اور ہائر کر رہے ہیں اور ہم سارے کیسوں کو ایکسپیڈائٹ کریں گے، میس لیول پہ ڈسکوالیفیکیشنز ہونی تھی، بگننگ شہباز شریف ڈاؤن ورڈ، شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، آل آف اس، صرف مسلم لیگ نون کی نہیں۔ آپ کے خیال میں جو کولیشن بنی ہے وہ اسی وجہ سے بنی ہے کہ عمران خان صاحب کے تو فاشسٹ پلانز تھے نا اس ملک کے اوپر حملہ کرنے کے۔ جی، عمران خان صاحب کے خلاف جو اس وقت جو حکومت بنی ہے وہ صرف اس لیے بنی ہے کیونکہ عمران خان صاحب کے فیشسٹ پلانز تھے اور انہوں نے کسی کو نہیں چھوڑنا تھا اور اگلے 10-15 سال رہنا تھا انہوں نے۔ فواد چوہدری صاحب نے اس کا آج اس کا ذکر کیا اور انہوں نے کیا شکریہ ادا کیا، یہ ذرا سن لیں۔ میں خرم دستگیر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے بڑے واضح الفاظ میں ایڈمیشن کیا اور لوگوں کو بتایا کہ وجہ کیا تھی حکومت بدلنے کی۔ انہوں نے کہا کہ وجہ یہ تھی کہ اگر عمران خان رہ جاتے تو وہ 100 نیا جج نیب میں لگا رہے تھے، ہمارے کیسز جو ہیں وہ کنکلوڈ ہو جاتے اور ساری لیڈرشپ ہماری ڈسکوالیفائی ہو جاتی، اور یہ اکاؤنٹیبلٹی سے بچنے کے لیے ہم نے اس حکومت کو سازش کر کے باہر نکالا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ خرم دستگیر کہہ رہے ہیں۔ جی سینیٹر انور بیگ صاحب، سر سوال نہیں بس اس پہ کمنٹ کر دیں۔ دیکھیں جی، یہ ایک جو بڑا unholy alliance ہے، they were fighting or they are fighting a common enemy which is عمران خان، اور میں نے جیسے آپ کو کہا یہ اپنے کیسز ختم کرنے کے لیے آئے ہیں۔ یہ سب بہانے ہیں کہ جی عمران خان نے اکاؤنٹیبلٹی پروسیس اگر فاسٹ ٹریک پہ چل رہی ہے اور اگر آپ کی ڈسکوالیفیکیشن ہو گئی ہے تو there has to be some black and white پیپرز کے آپ کو ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے۔ پھر ہائی کورٹ ہے، پھر سپریم کورٹ ہے، ایوری کی ناٹ بی پرچیزڈ اور برائب۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جی یہ تو ایک they were fighting a common enemy اور اس کے حساب سے انہوں نے مل جل کے نکالا۔ بٹ مجھے زمین جو سب سے زیادہ افسوس یہ آ رہا ہے کہ جو لوگ ان کو لے کے آئے ہیں سو کالڈ ان بریکٹ نیوٹرلز جو کہتے ہیں، سر یہ ظلم کیا ہے اس ملک کے ساتھ۔ بہت کچھ اگر انہوں نے آج قوم یہ اس لیے ناراض نہیں ہے کہ عمران خان کو کیوں نکالا، قوم ناراض اس لیے اور غصے میں اس لیے کہ آپ نے یہ لوگوں کو جن کے اوپر کرمنل کیسز چل رہے ہیں، فائنینشیل بنگلنگز کے چل رہے ہیں، آپ نے ان کو لا کے ہمارے اوپر کیوں بٹھایا۔ دیکھیں زمین اٹ از بیونڈ مائی تھنکنگ کہ بھئی یہ کیوں کیا گیا، اور یہ جو قانون جو پاس ہو رہے ہیں ہمارے بھائی لوگ they are looking the other way، باقی ہر چیز میں وہ انٹرفیئرنس ہوتی تھی ان کی، یہ کیوں چپ بیٹھے ہیں؟ سر یہ جو ریلیشن شپ ہے یہ بڑی اسٹرانگ بن گئی ہے اور اس میں مجھے نہیں لگتا ان ٹائم ٹو کم پی ٹی آئی کس طریقے سے پینیٹریٹ کرے گی، بیکاز یہ دس از گوئنگ اے لانگ وے ناؤ، so many years ahead. By that time my friend Mr. Imran Khan will get old. دیکھیں یہ ملک کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے۔ ایک سیکنڈ سر جی بولیں۔ میں کہہ رہا ہوں یو سیریسلی تھنک کہ اپنے کہتے ہیں ابھی جس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں بہت دیر لگ جائے گی عمران خان صاحب کو واپس پاور میں آنے میں؟ دیکھیں عمران خان has missed the bus. Let me be honest. یہ جو کچھ 25 تاریخ کو ہونا تھا اس وقت مجھے پتا ہے everybody who mattered in this country was shitting in their pants. I'm sorry to use this word. انہوں نے اس کو پنچر کیا اور جب پنچر کیا اس کے بعد پھر ہوا نکل گئی ہے، اب دونوں ٹائروں کی ہوا نکل گئی ہے۔ صحیح سر۔ The point what I'm trying to tell you is this: now it's too late for Imran Khan to bring this hype جو hype انہوں نے 25 مئی کو وہ لے کے آئے تھے۔ سر بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ بسرا صاحب میں ذرا سے چاہوں گا، بسرا صاحب بیگ صاحب کا خیال ہے کہ جی شاید معاملات اب عمران خان صاحب کے قابو میں بھی نہیں رہیں گے اور جس طرح بیگ صاحب نے کہا ہے کہ جن کو معاملات صحیح کرنے چاہیے وہ اگر نہیں کرتے
تو پھر کتنا کہ احتجاجی سیاست جاری رہے گی اس مہنگائی کے دور میں؟ کتنے لوگ افورڈ کر سکیں گے کہ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ چل سکیں وہ لوگ؟ عزت ذلت ہار جیت سب میرے اللہ اور میرے مالک کے ہاتھ میں ہے. جو بیگ صاحب بات کر رہے ہیں اس میں تو قطعی دو رائے نہیں ہے. اس وقت دنیاوی جتنے بھی خدا ہیں توبہ نعوذ باللہ جو سمجھتے ہیں کہ ہمارے بغیر پتہ بھی نہیں ہل سکتا، وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہو، وہ پاکستان کے اندر جو گٹھ جوڑ ہے وہ لوگ ہوں، وہ سب یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس وقت جو پاکستان میں اس کو ہمیشہ غلامی میں رکھنا ہے. امریکہ اور ہمارے مخالف جو پاکستان کے دشمن ہیں وہ شروع دن سے چاہ رہے تھے. لیڈر آیا تھا، پہلے ایک لیڈر آیا تھا شہید ذوالفقار علی بھٹو، میں اس پیپلز پارٹی کا کارکن بھی رہا ہوں. ان کی کیا سزا تھی؟ ان کی بھی یہی سزا تھی جب یو این او میں انہوں نے کہا تھا ہم گھاس کھا لیں گے لیکن ایٹم بم بنائیں گے. ایک خوددار، ایک خود مختار، پڑھا لکھا ایک ویژنری لیڈر تھا، اور ان کو دنیا کو پتا چل گیا کہ یہ واحد لیڈر ہے جو مسلم امہ کو لیڈ کر سکتا ہے. پاکستان کو تو لیڈ کرنا ہی کرنا تھا. کیا حشر ہوا؟ ضیاء الحق کے ساتھ مل کر اتنی بڑی لمبی گردن کر دی گئی. میں پھر کہہ رہا ہوں، زندگی موت وہ میرے رب کے ہاتھ میں ہے، کوشش کرنا انسان کے ہاتھ میں ہے. اس وقت جو صورتحال ہے یہ تو اس میں قطعی دو رائے نہیں ہے. ان کو آج لکھ دینا چاہیے تھا جب یہ ترمیم کر رہے تھے، اس کے اندر لکھ دیتے کہ پاکستان میں صرف غریبوں کو، صرف مظلوموں کو ان کے اوپر مقدمے ہوں گے، ان کے اوپر ایف آئی آریں ہوں گی، ان کو سزائیں ہوں گی. جو امیر ہیں، جو مافیا ہیں، جو اربوں خربوں کی جائیدادوں کے مالک ہیں، ان کے متعلق لکھ دیا جاتا کہ ان کے خلاف نہ کوئی مقدمہ درج ہوگا آج کے بعد، صحیح، نہ ان کو کوئی پوچھے گا کہ یہ جو منی لانڈرنگ ہے، یہ جو ایک بات اور کہنے دیجئے گا. میں اپنے بھائی کو سن رہا تھا، میں پھر کہہ رہا ہوں ہم سب نے یہاں رہنا ہے. یہ پاکستان جو ہے نا، یہ خدا را اس پہ ترس کھائیں، پاکستان پہ ترس کھائیں. یہ عہدے آتے جاتے رہتے ہیں، کوئی 2 سال کے لیے، کوئی 5 سال کے لیے، کوئی 10 سال کے لیے. اینڈ آف دی ڈے میں پھر کہہ رہا ہوں ہم سب نے اللہ کے پاس جانا ہے، اللہ کے پاس جانا ہے. بالکل صحیح جواب دینا ہے. چلیں، بالکل صحیح. اخونزادہ چٹان صاحب، بہت سمپل سا سوال ہے، معاملات آپ لوگوں سے بھی نہیں سنبھل رہے. اب یہ گردان نہ سنائیے گا کہ جی وہ لینڈ مائنز بچھا کے گئے تھے، اکنامک لینڈ مائنز. یہ آپ بھی کہتے رہے اپنے سے پچھلی حکومت کو، پھر پی ایم ایل این آپ کو کہتی رہی، عمران خان آپ کو کہتے رہے. تو بس اب آپ دونوں تو اکٹھے ہیں، کم از کم یہ بات ختم کریں. دوسری بات یہ کہ اگر آپ لوگوں سے معاملات نہیں چلتے اور انتخابات آپ فوری طور پر کروانا نہیں چاہتے، تو اگر کہیں پہ یہ سوچ ڈیولپ ہو گئی کہ بس معاملہ اب تبدیل ہونا چاہیے، تو پھر کیا کریں گے؟ چاہے مطلب انتخابات بھی نہیں ہو رہے جو کہ عمران خان صاحب کی ڈیمانڈ ہے. اخونزادہ چٹان صاحب، اخونزادہ صاحب کی آواز نہیں آ رہی مجھے. اب آواز آ رہی ہے؟ جی بولیں. میں ضمیر حیدر صاحب آپ کو یہ بتاؤں کہ انشاءاللہ تعالی 6 مہینے بعد پاکستان کے ہر شہری کو، چاہے وہ دیہات میں رہتا ہے، چاہے وہ پڑھا لکھا ہے، وہ ان پڑھ ہے، ان کو اتنا پتہ چل جائے گا کہ اب ہمارا ملک جو ہے وہ صحیح ٹریک پہ چل رہا ہے. یہ جو ان لوگوں نے بات کی، انور بیگ صاحب کو میں جواب دے سکتا ہوں. یہ ہمارے ساتھ بھی رہا ہے، مسلم لیگ کے ساتھ بھی رہا ہے، اور مجھے بھی وہ ساری چیزوں کا پتہ ہے. لیکن مجھے انور بیگ صاحب کا عزت ہے تو میں ان کے باتوں کا جواب نہیں دے رہا ہوں. یہ شوکت بسرا صاحب بھی ہمارے ساتھ رہا ہے. جب اس کا ضمیر اب جاگا ہے، انہوں نے زرداری صاحب کے لیے ایک گانا بنایا تھا، شاید یوٹیوب پہ ہوگا، کبھی آپ بھی دیکھ لیں. بہت مزے کا ہے. تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ عمران خان کو سب غلاموں کا جاگ جائے. ایک منٹ بسرا بھائی پلیز. بسرا صاحب، غلام تو آپ ہے کہ آپ پہ نیب کا کیس بنایا ہے اور آپ کو زبردست آپ نے پہلے کہا پرسنل بات کی، میں نے جواب دیا ہے. سب سے پہلے اگر میں آپ کی عزت کرتا ہوں تو عزت کروائیں. آپ کا مجھے بات کہیں گے 10 باتوں کا جواب دوں گا آپ کو. نہیں بے ضمیر بندے کا مجھے عزت چاہیے. ذاتی بات کریں گے، ذاتی جواب دوں گا. بسرا صاحب، بے ضمیر بندے کو عزت دیتا ہوں. جی پلیز. آپ لوگ ہے نہیں نا، آپ لوگ خود بے عزت لوگ ہیں. ڈاکو، چور، لٹیرے سب اکٹھے ہیں، اور آپ ڈاکو چوروں کے سپورٹر ہیں. بسرا صاحب، آپ کو بھی اس میں سے حصہ ملتا ہے. آپ اپنی باری پہ بات کر لیجئے گا. آپ جیسے ڈاکو چوروں کو حصہ ملتا ہے. آپ اخونزادہ صاحب کو بات مکمل کر لینے.
ذاتی کریں گے، میں ان کو اس زبان میں چلیں آپ اپنی باری پہ جواب دے دیجئے گا نا پلیز. جی اخوندزادہ چٹان بھائی. میں جی آپ سے یہ عرض کروں کہ عمران خان کو کسی نے کسی اور وجہ سے نہیں نکالا ہے. اس کو اپنے نالائقی، اپنے نااہلی، اپنی کرپشن، اپنے وعدہ خلافیوں نے نکالا ہے. انہوں نے اپنے پارٹی نے نکالا ہے. اپنے ساتھ اس طرح لوگ لائے تھے جس طرح یہ شوکت بسرا ہے، ان لوگوں نے چھوڑ دیا. ان کو نکالا ہے اپنے اتحادیوں نے اس کو چھوڑ دیا. نہ امریکہ نے اس کو نکالا ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ نے اس کو نکالا ہے. اس کو نکالا ہے اپنے نالائقی نے. یہ آیا تھا کرپشن ختم کرنے کے لیے، پاکستان 140 درجے میں پہنچا دیا. یہ آیا تھا لوگوں کو روزگار دینے کے لیے. ضمیر حیدر صاحب، آپ اپنی ضمیر سے پوچھ لیں آپ کے میڈیا میں کتنے لوگ بے روزگار ہو گئے اس کی وجہ سے. یہ آیا تھا کہ میں قرضہ نہیں لوں گا. پاکستان پہ انہوں نے قرضہ چڑھایا جو تاریخ میں نہیں چڑھا ہوا تھا. 25 ارب ڈالر یعنی 25,000 ارب قرضہ انہوں نے اس ملک پہ چڑھا دیا. یہ جو لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ پاکستان خدا نخواستہ سری لنکا بننے والا ہے، کیا یہ 2 مہینے میں ہوا؟ یہ سارا عمران نیازی اور اس کا جو ضمیر فروشوں کا ٹولہ تھا. صحیح. میرا سوال اخوندزادہ چٹان بھائی، 6 مہینے انتظار کریں. اخوندزادہ چٹان بھائی 6 مہینے آپ لوگوں کو کہہ رہے کریں، لیکن سوال میرا یہ تھا کہ کیا واقعی سب لوگ یہی سوچ رہے ہیں کہ 6 مہینے انتظار کیا جائے گا؟ ابھی وقت ایک بریک کا، اس پر مزید بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. بسرا صاحب، شیخ رشید صاحب نے ایک بہت چھوٹی سی بات میں آپ کو سنا دیتا ہوں، شارٹ نہیں میں آپ کو سنوا رہا، میں خود بتا دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ ملک تباہی کے دہانے پہ پہنچ چکا ہے، اور جو ان کو لائے ہیں وہ بھی پچھتائیں گے، اور جو آئے ہوئے ہیں یہ بھی پچھتائیں گے. یور ٹیک. ایک فکرہ، پہلے تو اللہ سے دعا ہے یا اللہ ہمارے ملک پر رحم فرما. باقی جو سیاست ہو رہی ہے، ایک فکرہ کہوں گا. ضمیر حیدر صاحب، مجھ سے میرے وطن کی سیاست کا حال مت پوچھو. گری ہوئی ہے طوائف تماشبینوں میں، اس کے علاوہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا. میں شرمندہ ہوں، میں بطور سیاسی کارکن آج شرمندہ ہوں. اپنے عوام سے، اپنے ملک سے، پاکستان کے لوگوں سے میں بطور ایک سیاسی کارکن شرمندہ ہوں، اور غریبوں سے شرمندہ ہوں، عوام سے شرمندہ ہوں کہ ہم جنہوں نے یہاں پہ رول آف لا قائم کرنا تھا، جنہوں نے قانون بنانا تھا، ہم اپنی ذات کے لیے قانون بنا رہے ہیں کہ ہم ڈاکے ماریں، چوریاں کریں، ہم ٹیٹیاں لگائیں، ہمیں کوئی پوچھنے والا نہ ہو. اس لیے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لیجئے. سیاست ختم ہے، اب جس کا جتنا زور ہے وہ لگائے گا. بسرا صاحب، آپ نے آج سے سیاست چھوڑ دی؟ یس اور نو؟ نہیں، میں دیکھیں، میں پھر کہہ رہا ہوں، میں سیاست تو میں ایک عبادت سمجھ کے کرتا ہوں. میں سیاسی جب آپ سیاست پر ان اللہ و انا الیہ راجعون پڑھ رہے ہیں، میں اس پہ پڑھی ہے، وہ اس پہ پڑھی ہے، جو جس طرح کی سیاست ہو رہی ہے. میں شرمندہ ہوں. آپ اپنے غریبوں کے لیے پھر بھی کام کرنا جاری رکھیں گے. اخوندزادہ چٹان، یور ٹیک آن شیخ رشید's کمنٹ کہ جو لائے ہیں وہ بھی پچھتائیں گے اور جو بیٹھے ہوئے ہیں آپ لوگ وہ بھی پچھتائیں گے. ہم عدم اعتماد کے ذریعے سے آئے ہیں، اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار اس طرح ہوا ہے کہ کوئی آئین اور جمہوری طریقے سے کسی وزیر اعظم کو نکالا گیا ہے. ورنہ پاکستان میں ہمیشہ جو وزیر اعظم کو نکالا ہے یا عدالتوں کے ذریعے یا مارشل لاؤں کے ذریعے. ہم نے آئینی اور جمہوری طریقے سے اس وزیر اعظم کو گھر بھیجا ہے، اور اس وجہ سے بھیجا ہے کہ یہ اس ملک کو تباہ اور برباد کر رہا تھا، اور ہم اس ملک کی تباہی اور بربادی کو نہیں دیکھ سکتے تھے، چاہے اس کے لیے ہمیں کوئی بھی سیاسی قیمت دینا پڑے. لیکن ملک بچانے آئے ہیں اور ملک بچا کے جائیں گے، ملک بچا کر جائیں گے. سینیٹر انور بیگ صاحب، سر یور ٹیک آن شیخ رشید's کمنٹ، اور کون لائے ہیں؟ جب اخوندزادہ صاحب تو کہتے ہیں کہ بھئی آئینی طریقے سے بھیجا گیا، نہ کوئی لایا ہے نہ کوئی ہمیں لے کے جا سکتا ہے. تو پہلی بات تو شیخ رشید کو میں نے کبھی زندگی میں سیریسلی نہیں لیا. وہ ایک کامیڈین ہے اس پورے ڈرامہ کے اندر، اس کو تو آپ بھول جائیں. جہاں تک رہی یہ جو حالات کے حساب سے، دیکھیں اگر پاکستان کو بچانا ہے، پاکستان کو پراسپیرٹی دینی ہے، پاکستان کو پولیٹیکل سٹیبلٹی دینی ہے یا اکنامک سٹیبلٹی دینی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت اس ملک کی ضرورت ہے فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشنز. اس کے بغیر یہ چل نہیں سکتا، کیونکہ اگر ان لوگوں کے ہاتھ میں پاکستان رہا ہے، ہم بربادی کے راستے پہ چل پڑے ہیں اور ٹوٹل ڈیزاسٹر ہے. Therefore, I would like to appeal to the powers to be کہ for God's sake ہسٹری میں آپ جائیں as good people. یہ مت کریں کہ آپ ان کو سپورٹ کریں اور 20 سال کے بعد ہسٹورینز لکھیں
کہ فلانا آدمی نے بیگ صاحب پاورز ٹو بی بیگ صاحب پاورز ٹو بی کہتے بیگ صاحب پاورز ٹو بی کہتے ہیں کہ ہمیں ان معاملات میں نہ آپ الجھائیں. 30 سیکنڈ دیکھیں نہیں listen to me I mean as I said yesterday in a program ہم گدھے نہیں ہیں, ہم سمجھتے ہیں پاکستان پولیٹکس کو سمجھتے ہیں اور پاکستان کا پولیٹیکل ٹرینڈ بھی سمجھتے ہیں. یہ مت کہیں کہ ہم کو نہ گھسیٹیں پلیز, فار گاڈ سیک وی آر ناٹ فولس, وی آر ناٹ ایڈیٹس. therefore آپ الیکشن کرائیں, اپنے کانسٹیٹیوشنل حد میں رہیں, and that's about it. That's all I have to say because یہ پاکستان ایسے نہیں چل سکتا جیسے آج کل چل رہا ہے. صحیح, بہت بہت شکریہ. میں اپنے تینوں مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.